نیو میٹرو سٹی ہاؤسنگ اسکیم پروجیکٹ آف بی ایس ایم ڈیولپرز مین جی ٹی روڈ پر کھاریاں اور سرائے عالمگیر کا پہلا اسمارٹ سٹی پروجیکٹ جہاں ڈیولپمنٹ کا کام زور و شور سے جاری ہے. نیو میٹرو سٹی اپنی کامیابی کے سفر کو جاری رکھتے ہوئے اب آفر کرنے جا رہا ہے ضروریات زندگی کی تمام سہولیات لیے اوور سیز انکلیو. نیو میٹرو سٹی کی پرائم لوکیشن پر 5, 7, 10 اور 14 مرلے کے لمیٹڈ ریزیڈینشیل پلاٹس وہ بھی آسان اقساط میں. بکنگ کے لیے ابھی رابطہ کیجیے 0800-001-01.